अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आवाम की गलत फहमियाँ, इस नाम से किस्तवार जो वीडियोस हमारी चल रही हैं उसमें हम अब तक आपको बता चुके हैं कुर्बानी और अक़ीक़े के ताल्लुक़ से चंद गलत फहमियाँ और चंद गलत बातें जो लोगों में राइज हैं। आज बात करेंगे उसी के ताल्लुक़ से आगे और चंद बातें। सबसे पहली और अहम बात यह है कि कुर्बानी का जानवर जब ज़िबह किया जाता है तो उस वक्त हमारे वो हज़रात जो जानवर को ज़िबह करने के लिए आते हैं, जिनको लोग अपनी उर्दू की ज़ुबान में क़स्साब कहते हैं, वो एक बड़ी गलती ये करते हैं कि जानवर को ठंडा होने से पहले ही उसकी खाल उतार देना शुरू कर देते हैं। तो ये तरीक़ा सही नहीं है, दुरुस्त नहीं है, हराम है। जानवर को पहले ठंडा होने दिया जाए, उसके बाद उसकी खाल उतारी जाए, नहीं ये कि सिर्फ़ जो है ज़िबह करने के बाद फ़ौरन खाल उतारनी शुरू कर दी जाए। इसके बाद दूसरी चीज़ ये है कि अक्सर लोग ऐसा करते हैं कि अपने किसी अज़ीज़, किसी करीबी दोस्त, रिश्तेदार की जानिब से कुर्बानी कर देते हैं। इसमें बड़ी ख़राबी है, अगर उसको पता ना हो तो कुर्बानी नहीं होती। मिसाल के तौर पर अगर आपने एक बकरा ख़रीदा अपने नाम का और एक बकरा ख़रीदा अपने रिश्तेदारों में से किसी के नाम का, आपने उसका बकरा जो ज़िबह किया है वो कुर्बानी उसकी उसकी तरफ से दुरुस्त नहीं होगी, तो उसको कुर्बानी का सवाब नहीं मिलेगा। यहाँ तक तो इतनी बात गनीमत है कि आपने जो अपना बकरा ज़िबह किया उसकी कुर्बानी आपकी तरफ से हो जाएगी और वो कबूल होगी। लेकिन अगर आपने एक जानवर में इस बड़ा जानवर ख़रीदा, उसमें 7 हिस्से लिए, जिसमें 6 लोग आपके पास मौजूद हैं जिन लोगों की कुर्बानी की नीयत है, 7वां आपने उसका इरादा कर लिया, जो आपका रिश्तेदार या करीबी दोस्त कोई भी है, आपने उसका इरादा कर लिया कि मैं उसकी तरफ से कुर्बानी कर दूँगा, हालाँकि उसको कुर्बानी की खबर भी नहीं है। जब उसको कुर्बानी की खबर नहीं है तो फिर आप उसकी तो कुर्बानी होगी ही नहीं, बाकी 6 लोगों की भी और कुर्बानी नहीं होगी। इस बात को अच्छी तरह से समझ लें कि जब उसको कुर्बानी की खबर ही नहीं है कि मेरी तरफ से जानवर को ज़िबह किया जा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि उसकी नीयत नहीं है इस जानवर में कुर्बानी की, और जब उसकी नीयत नहीं है और नीयत के बगैर कोई इबादत कबूल नहीं होती। कुर्बानी असल नाम है इराक़े दम का, ज़िबह कर देने का, जानवर को ज़िबह कर देने का, और वहाँ पर ये तक़सीम नहीं हो सकता। ये एक ऐसा अमल है जैसे मैं आपको यूँ कहूँ कि आप 3-4 लोग मिलकर पानी की एक बोतल ख़रीदें, बड़ी वाली बिसलेरी की 25 लीटर वाली, और उनमें से कोई शख्स ये इरादा करे कि मैं अपने हिस्से के पानी में पेशाब करूँगा, तो क्या आप उसको इस बात की इजाज़त देंगे कि आप अपने हिस्से के पानी में पेशाब कर दें? यकीनन नहीं। ऐसे ही कि वो जो आप जिसका हिस्सा लगा रहे हैं उसकी कुर्बानी की नीयत ही नहीं है, क्योंकि उसको कुर्बानी की खबर भी नहीं है, तो फिर आप में से किसी की भी कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। इस मसले को अच्छे से समझ लें। अगर ना समझ आए तो आप व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं या कमेंट करें, इंशाल्लाह आपको फ्राइडे कमेंट बॉक्स या संडे कमेंट बॉक्स में समझा दिया जाएगा। इस बात को अच्छे से समझ लें कि जिसके नाम से कुर्बानी की जा रही है उसको ख़बर होना ज़रूरी है, उसका इरादा होना ज़रूरी है। हाँ, अगर उसको बता दिया, उससे कह दिया भाई मैं आप मेरे जानवर में 6 लोग हो गए हैं और एक की कमी है, तो मैं आपकी तरफ से उसमें एक हिस्सा जोड़ रहा हूँ। वो अगर उसको इस बात की खबर हो जाए, वो इस पर रज़ामंद हो, तो फिर कुर्बानी हो जाएगी, और अगर वो मना कर देगा तो फिर आप उसका हिस्सा नहीं जोड़ सकते, और अगर जोड़ेंगे तो यही ख़राबी फिर से लाज़िम आएगी। इसी तरह अगर किसी शख्स ने एक ही हिस्से में 2 लोगों की नीयत कर ली, 7 जानवर आपने लिए थे, किसी ने जो है बाकी 6 हिस्से आपके थे, 7वां आदमी कोई आया, वो 2 लोगों के पैसे लेकर आया, यानी अपने और किसी और के, इन 2 लोगों ने मिलाकर एक हिस्सा लिया और दोनों की नीयत उसमें की जा रही है, तो इसमें जो है नीयत के फ़साद की वजह से, क्योंकि एक जानवर में 7 से ज़्यादा हिस्से नहीं हो सकते, तो यहाँ भी यही ख़राबी लाज़िम आएगी। अक्सर लोग ये सवाल किया करते हैं कि क्या गैर मुस्लिम को कुर्बानी का गोश्त दिया जा सकता है? तो उसका जवाब ये है कि दिया जा सकता है, लेकिन जो घरों पर मांगने के लिए आते हैं, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, उससे कोई मसला नहीं है। ये लोग पेशेवर लोग होते हैं, घरों-घरों गोश्त मांगते फिरते हैं, और उनके पास जो है इतना मांगते हैं ज़रूरत से ज़्यादा, और फिर फेंकते भी हैं। ये सारी चीज़ें मुशाहदे में देखा गया है। तो जो आपकी निगाह में ज़रूरतमंद हो, आपके इलाके के लोग हैं, आपके महल्ले के लोग हैं, आपके महल्ले में पड़ोसी हैं जो गरीब हैं, आप उनका ख़्याल रखें, आप उनको दें, आप उनके ऊपर जो है ख़र्च करें, तो आप उनको पहले दें। जो माँगने के लिए आते हैं उनसे माज़रत कर लें अदब के साथ। जो आपके पहले लोग हैं उनका हक़ अदा करें, वरना ये ख़ुद मुशाहदा है, कई मरतबा देखा है कि माँग-माँग कर यहाँ से ले जाते हैं। कुछ लोग तो ऐसे ही होते हैं जो बकरे का गोश्त माँगने के लिए आते हैं, तो वो घरों-घरों माँगते हैं, और वो और भैंस का जो मिलता है तो मना इसलिए नहीं कर सकते, अगर भैंस को मना करेंगे तो फिर पूरे महल्ले में बकरे का भी नहीं मिलेगा। तो भैंस और बकरा दोनों इकट्ठा करते रहते हैं अपने थैलों में, और फिर भैंस का गोश्त ले जाकर नाले में फेंक देते हैं और सिर्फ बकरे का गोश्त लेकर खा लेते हैं। तो पेशेवर लोगों को देने से आप परहेज़ करें, इस बात का आप ख़ास ख़्याल रखें। ऐसे ही बाज़ लोग जब अक़ीक़ा करते हैं तो उनके ज़हन में ये सवाल आता है कि 7वें दिन हम अक़ीक़ा नहीं कर पाए हैं, 8वां दिन लग गया, तो अब क्या करें? अक़ीक़ा करें या नहीं करें? 9वां दिन लग गया,
تو یاد رکھیں 7واں دن جو ہے یہ عقیقے کے لیے مستحب ہے، کوئی فرض واجب نہیں ہے۔ 7واں دن آپ نے کر لیا، کر لیتے بہت اچھا تھا، نہیں کر سکے تو 8ویں میں کر لیں، 9ویں میں کر لیں، 10ویں میں کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن بہتر اور افضل یہی ہے کہ پہلے 7واں دن ہو، 7 میں نہ کر سکے تو پھر 14ویں دن میں کر لیں، 14ویں میں نہ کر سکے تو 21 میں، پھر 28 میں، یعنی بچے کی پیدائش جس دن ہوئی ہے اس دن کے بعد 7ویں دن کے اعتبار سے آپ جب بھی کریں اس کا عقیقہ کریں۔ اور باقی اس کے علاوہ اگر آگے پیچھے کر لیں گے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو یعنی 7ویں دن ہی کرنا ضروری ہے۔ ایسے ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ کیا عقیقے کا جانور گھر والے کھا سکتے ہیں، یا اس کے 3 حصے کرنے، یا اس کو کس طرح سے تقسیم کرنا ہے، یا اس کو کون کون کھا سکتا ہے؟ کیا وہ سب غریبوں کو کھلایا جائے گا؟ کیا اس کو مالدار رشتہ دار کھا سکتے ہیں؟ کیا اس کو خود گھر والے کھا سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہی ہے کہ عقیقے کا گوشت کا وہی حکم ہے جو قربانی کے گوشت کا ہے، یعنی اس کو گھر والے بھی کھا سکتے ہیں، رشتہ دار بھی کھا سکتے ہیں، مالدار رشتہ دار بھی کھا سکتے ہیں، آپ غریبوں کو بھی دے سکتے ہیں، سارا صدقہ بھی کر سکتے ہیں، اور سارا خود بھی رکھ لیں، خود بھی کھا لیں تو بھی کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور اسی وجہ سے ایک مسئلہ اور میں آپ کو بتاتا چلوں، قربانی کے جانور میں آپ عقیقے کا حصہ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اور یہ عقیقہ درست ہوگا اور قربانی بھی درست ہوگی۔ ایک علاقے میں کچھ علاقوں میں ہوگا یہ دستور ہے کہ جب بچے کا عقیقہ ہوتا ہے تو اس کے سر پر جب بال اتارنے کے لیے جس وقت اس طرح پھیرا جاتا ہے اسی وقت جانور پر جو ہے چھری چلائی جاتی ہے، اس کو ذبح کیا جاتا ہے، اور اس کو لوگ ضروری سمجھتے ہیں۔ تو یہ بالکل بے اصل ہے، شریعت میں اس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ جس وقت بچے کے سر کے بال اتارے جائیں اسی وقت ذبح کیا جائے، بالکل ساتھ ساتھ، یہ طریقہ درست نہیں ہے۔ آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں، بچے کے سر کے بال پہلے بھی اتار سکتے ہیں، ذبح بعد میں کر لیں، اور ذبح پہلے کر لیں، بچے کے سر کے بال بعد میں اتار لیں، دونوں طریقے سے درست ہے۔ ایسا ضروری نہیں ہے کہ آپ جانور کو پکڑ کر بیٹھے رہیں، ادھر بچے کو پکڑ کر بیٹھیں، ادھر اس طرح چلایا جائے، ادھر ذبح کیا جائے، تو یہ کوئی لازمی اور ضروری نہیں ہے۔ آپ جیسے چاہیں ویسے اطمینان اور سکون کے ساتھ، آرام کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ تو ایسا ضروری نہیں ہے جہاں جیسا کہ لوگ سمجھا جاتا ہے۔ ایسے ہی ایک غلطی، بہت بڑی غلطی لوگوں میں یہ رائج ہے کہ قربانی کا جب جانور ہوتا ہے، بڑا جانور، اس میں 7 حصے ہوتے ہیں، جب جانور ذبح ہو جاتا ہے تو اندازے سے اس کے گوشت کو تقسیم کر دیا جاتا ہے 7 حصے بنا کر۔ تو یہ طریقہ ناجائز ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگرچہ ساتوں کے ساتوں شریک راضی ہوں کہ ٹھیک ہے آپ اندازے سے دے دو، چاہے کمتی بڑھتی کسی پر پہنچ جائے، سو یہ بالکل بے اصل ہے۔ ایسی کوئی اصل نہیں ہے کہ آپ ایسا سمجھائیں کہ اس کو اندازے سے بانٹ دیں، یہ جائز نہیں ہے۔ آپ کو اس کو وزن کر کے برابر تقسیم کر کے دینا ہوگا۔ ہاں، اگر کوئی اپنا حصہ چھوڑنا چاہے، اپنا حصہ کم لینا چاہے، مثال کے طور پر 70 کلو کا جانور بیٹھا ہے، ایک انداز میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو سب کے حصے میں 10 کلو آیا، کسی نے کہہ دیا مجھے 5 کلو دے دو اور باقی 5 کلو آپ ان میں تقسیم کر دو یا کسی ایک کو دے دو، تو ایک چیز الگ ہے۔ لیکن آپ اس کو تقسیم جو کریں گے وہ وزن ہی کے اعتبار سے کریں گے، بے وزن اندازے سے تقسیم نہیں کریں گے۔ ایسے ہی بعض لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ گابھن قربانی کی جو ہے جانور کی قربانی جائز نہیں ہے، سو یہ بالکل بے اصل بات ہے، جائز ہے۔ اور اسی طرح بعض لوگ ایک حرام کام یہ کرتے ہیں کہ ذبح کرنے سے پہلے ہی جانور کی کھال جو ہوتی ہے اس کو فروخت کر ڈالتے ہیں، بیچ دیتے ہیں۔ جانور زندہ کھڑا ہے اور اس کی کھال پہلے ہی بیچ دی، اس کی قیمت لگا لی، تو یہ جائز نہیں ہے۔ جب تک جانور ذبح نہ ہو جائے، اس کی کھال علیحدہ نہ کر لی جائے، آپ اس طرح سے کہ زندہ جانور ہے اس کو اس طرح سے نہیں بیچ سکتے، یہ فعل حرام ہے کہ زندہ جانور کی آپ کھال بیچیں۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ بس قربانی ان کو کرنی نہیں ہوتی ہے، لوگوں کے طعنوں سے بچنے کے لیے کہ اگر قربانی نہیں کریں گے تو لوگ کیا کہیں گے، دبلا پتلا ایسے ہی بس جانور اٹھا لائے اور اس کو قربان کر دیا۔ تو یاد رکھیں، قربانی اصل جانور کو ذبح کرنے کا اس طرح سے نام نہیں ہے کہ آپ مہنگے سے مہنگا جانور لائیں یا اس کو خوبصورتی یا جو بھی ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کو آپ کی نیت دیکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم۔ اللہ تعالیٰ کی جانب سے نہ جانور کا گوشت پہنچتا ہے، نہ خون پہنچتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو اس چیز کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو دیکھتے ہیں۔ تو اگر آپ بازار میں جاتے وقت یہ ارادہ کرتے ہوئے جائیں گے کہ سب سے گھٹیا جانور مجھے لے کر آنا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کے یہاں آپ کی قربانی قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، اس کا فیصلہ آپ خود ہی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح بعض لوگ اس کے بالمخالف یہ کام کرتے ہیں کہ لوگ جانور خریدنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کا ارادہ قربانی کا نہیں ہوتا، یہ ہوتا ہے کہ میں جو جانور خریدوں وہ محلے میں سب سے اچھا اور لوگ تعریف کریں اس کی، کیا جانور۔ تو یہ جو نیت فاسدہ ہیں یہ نہیں ہونی چاہیے، نیت اللہ کی رضا ہونی چاہیے۔ تو اللہ کی رضا کی نیت رکھتے ہوئے آپ اچھے سے اچھا جانور لے آئیں جو آپ کو مل جائے، اور اگر نہ مل سکے تو جو بھی ملے تو بس وہی ہے۔ تو اس بارے میں نہ کنجوسی سے کام لیا جائے اور نہ ہی دکھاوے کے ساتھ کام لیا جائے، اخلاص کے ساتھ آپ جانور خرید کے لائیں، اخلاص کے ساتھ آپ قربانی کریں۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں، جانور کی کھال کو اجرت میں دے دیتے ہیں کسی بھی چیز کی، تو یہ یاد رکھیں جانور کی کھال کو اجرت میں دینا جائز نہیں ہے۔ دو اور امپورٹنٹ بات ہیں اور آخری بات ہے، پھر اس بار آپ کا یہ قربانی اور عقیقہ کا ٹاپک جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ وہ یہ کہ کچھ لوگوں میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ جس شخص کو قربانی کرنا ہو، جس شخص کے نام کی قربانی ہو، اس شخص کو
چاند نظر آنے کے بعد سے لے کر 10 دن تک، یعنی پورے 10 دن تک جب تک قربانی نہ ہو جائے، گوشت نہیں کھانا چاہیے، اس کے لیے گوشت کھانا ناجائز اور حرام ہے، سو یہ بالکل بے اصل ہے، اس کی بھی کوئی اصل نہیں ہے۔ ایسے ہی بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جس شخص کو قربانی کرنا ہو، اس شخص کو چاند نظر آنے کے بعد سے لے کر بالکل قربانی کر لینے تک اپنی بیوی سے ملاقات نہیں کرنا چاہیے، یعنی بیوی سے تعلق نہیں بنانے چاہیے، سو یہ بالکل بے اصل بات ہے، اس کی بھی کوئی اصل نہیں ہے۔ تو یہ چند باتیں تھیں جو قربانی اور عقیقے کے تعلق سے آپ کو بیان کی گئیں۔ آگے کی کلپ میں انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان کریں گے نظر اور قسم کے روزے اور قسم اور نظر کے بارے متعلق چند باتیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔